वीडियो शुरू करने से पहले एक गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें और डॉक्टर इसरार अहमद रहमतुल्लाह अलैह के लिए सूरह फातिहा पढ़कर कमेंट में आमीन लिखना ना भूलें। शुक्रिया। इम्मा यब्लुगन्ना इंदकल किबर अहदुहुमा औ किलाहुमा, अगर उनमें से कोई एक या दोनों तुम्हारे पास बुढ़ापे की उम्र को पहुंच ही जाएं, इम्मा यब्लुगन्ना इंदका, तुम्हारे पास पहुंच जाएं अगर उनमें से अहदुहुमा, उनमें से कोई एक, औ किलाहुमा, या दोनों। तो अब देखिए अहकाम क्या है बूढ़े वालिदैन। फला तकुल लहुमा उफ्फिन, नंबर एक, उन्हें उफ तक मत कहो। उफ क्या है? बड़ी छोटी सी शय, कोई हिकारत आमेज शय, नाखून जो तराश दिए जाते हैं उनको भी उफ कहते हैं। इतनी सी छोटी बात भी उनसे न कहो कि उनकी गुस्ताखी जो है इस दर्जे में हो रही हो, जैसे कि ये तराशे हुए नाखून है, इस दर्जे में भी कोई गुस्ताखी उनके सामने न करो। फला तकुल लहुमा उफ, उफ है आप पर। हमारे यहाँ ये लफ्ज उफ ज्यादा इस्तेमाल नहीं होता, तुफ इस्तेमाल, तुफ है तुम पर, तुफ है आप पर, नहीं, हरगिज नहीं। उफ़िल लकुमा वमा ताबुदून, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, सूरह अंबिया में है मौजूद ये। उफ़िल लकुमा, सूरह अहकाफ में जो सरकश औलाद होती है उनके बारे में कहा गया, वो अपने वालिदैन को उफ़िल लकुमा, आप पर तुफ हो नहीं। लेकिन यहाँ जो हुक्म है फला तकुल लहुमा उफ़्फिन, उन्हें उफ तक न कहो। नंबर दो, वला तनहरहुमा, कभी उन्हें झिड़कना मत। अम्मा साइला फला तनहर, सूरत दुहा जो है उसकी जो आखिरी आयत है, तो किसी को झिड़क देना, किसी साइल को झिड़कना नहीं है। अगर नहीं कोई दे सकते तो आप शराफत के साथ उससे माजरत कर ले, बस अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह भी माफ कीजिए, बस झिड़को मत। वला तनहरहुमा। नंबर तीन, वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा, उनके साथ गुफ्तगू करो बड़े अदब के साथ, उनका एहतराम मलहूज रखते हुए बात करो। लेकिन यह है कि उसके अंदर एहतराम मलहूज होना चाहिए, अदब मलहूज रहना चाहिए, ऐसा ना हो कि उनके दिल को ठेस लगे। यही है वो जो बच्चा सा था हमारी गोद में खेलता था, इसकी निजासतें हम साफ करते थे, इसको दूध हम पिलाते थे, इसको चलना हमने उंगली पकड़ पकड़ कर, आजकल तो खैर और बहुत सी चीजें इजाद हो गई हैं, वॉकर्स हैं और क्या क्या है, लेकिन पहले क्या होता था, वालिदैन ही उंगली पकड़कर चलाया करते थे और चलाना सिखाते थे। आज ये सीना तान कर बात कर रहा है हमसे, आज ये इस तरीके से जो है गुस्ताखाना अंदाज उसने हमारे सामने इख्तियार किया है, वो दिल को ठेस लगेगी। मैंने इससे पहले भी एक मरतबा आपको बताया था कि सिर्फ दो चीजें ऐसी हैं जिनको मोहब्बत और ताज़ीम के अंदाज में देखना भी इबादत है, महज देखना और कुछ नहीं कर रहा। एक खाना काबा, मोहब्बत भरे अंदाज में आप बैठे हुए हैं, सिर्फ ना आप तवाफ कर रहे हैं, तवाफ करेंगे तो और सवाब होगा, आप बैठे हैं सिर्फ और देख रहे हैं, और उसके अंदर एहतराम है, ताज़ीम है। अल्लाहुम्मा ज़िद बैतका हाज़ा तशरीफन व तकरीमन व ताज़ीमा। आज जो भी आजकल जो लोग, अब तो खैर ठीक है बात से आगे निकल गई है, मिना में पहुंच गए होंगे लोग, कल तो हज हो जाएगा इंशाअल्लाह, लेकिन जो हाजी भी ये दुआ मसनून है कि जब भी वो मस्जिद हराम के अंदर दाखिल होता है और पहली मर्तबा निगाह पड़ती है खाने काबा पर, तो फौरन अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहिल बैत ज़िद बैतका हाज़ा तशरीफन व तकरीमन व ताज़ीमा, ऐ अल्लाह अपने इस घर को, इसकी इज्जत, इसकी तकरीम, इसकी ताज़ीम, इसके अंदर और इजाफा करता चला जाए। तो ये इंसान अगर सिर्फ खाना काबा को बैठकर देखता रहे तब भी इबादत है, सवाब है। और इसी तरह बूढ़े वालिदैन को मोहब्बत भरी निगाह से देखना, ये भी मूजिब सवाब है कि दिल जो है उनको कहीं कोई आईना कल्ब जो है उनके एहसासात को ठेस न पहुंचे, इसका लिहाज रखना। इम्मा यब्लुगन्ना इंदकल किबर अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ़्फ़िन वला तनहरहुमा वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा वख़्फ़िज़ लहुमा जनाह ज़ुल्ल मिनर रहमा। और उन दोनों के सामने अपने कंधों को शफ़क़त के साथ, अदब के साथ झुका कर रखो। ये जो अभी मैंने चंद अल्फाज कहे थे
کہ سینہ تان کر بات کرنا، یہ ایک انداز ہوتا ہے بات کرنے کا۔ ایک یہ ہے کہ آپ بات کر رہے ہیں والدین سے، والدہ سے، والد سے، لیکن جھکے ہوئے، کندھے جھکائے ہوئے۔ اب یہ بھی دو ہی باتیں ہیں، یا والدین کے سامنے کندھے جھکانے ہیں، یا پھر حضور سے کہا گیا ہے اے نبی آپ اہل ایمان کے لیے وَخْفِضْ جَنَاحَكَ لِلْمُؤْمِنِينَ، یہ مومن جو ایمان لائے ہیں ہمارے نیک بندے ہم پر، چاہے وہ غریب ہے، فقیر ہے، چاہے وہ غلام ہے، مسکین ہے، آپ اپنے کندھے ان کے سامنے جھکائیے۔ یہ بہت بڑی بات ہے جو کہی گئی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ آپ ان کے سامنے وَخْفِضْ جَنَاحَكَ لِلْمُؤْمِنِينَ، اہل ایمان کے لیے اپنے کندھے جھکائیے، جھکا کر رکھیے، ان کا احترام کیجیے۔ حالانکہ اصل احترام تو حضور کا ہے، وہ تو جب ہم پڑھیں گے سورہ حجرات تو جا کے معلوم ہوگا کہ کس درجے احترام ملحوظ رہنا چاہیے حضور کا صلی اللہ علیہ وسلم۔ لیکن یہاں نوٹ کیجئے وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ، اور اس سب کے بعد بھی وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، اور یہ دعا کرتے رہا کرو اے رب ہمارے ان دونوں پر، میرے والدین پر رحمت فرما، رحم کر، جیسے کہ انہوں نے مجھے پالا پوسا جبکہ میں چھوٹا سا تھا۔ اب دیکھیے یہاں لفظ کیا آیا، ربیانی، رب، اللہ تعالیٰ رب ہے حقیقی، وہ ہے اصل میں پالن ہار، ساری چیزیں اس کی پیدا کردہ ہے۔ ماں باپ کے دل میں بھی محبت اور شفقت تو اسی نے ڈالی ہے، ماں کی چھاتیوں میں دودھ تو اسی نے بنایا، پیدا کیا ہے، تو اصل رب تو وہ ہے۔ لیکن اس کی ربوبیت کا ظہور جو ہو رہا ہے عالم واقعہ میں، عالم مادی میں، وہ والدین کی ربوبیت ہے۔ والدین پال رہے ہیں، پوس رہے ہیں، اپنی راتوں کی نیندیں حرام کرتے ہیں، بچے کو تکلیف ہے تو والدین نہیں سو سکتے، کوئی اور معاملہ ہے تو اس ظاہر بات ہے کہ ان کا آرام چین بالکل حرام ہو جاتا۔ یہ ہے در حقیقت۔ اب ان کا بدلہ کیا چکا سکتا ہے آدمی؟ میں نے بار عرض کیا ہے کہ شکر جو ہے وہ شکر کا تقاضا یہ ہے کہ انسان حق ادا کرنے کی کوشش کرے۔ حل جزاء الاحسان الا الاحسان، کسی نے آپ کے ساتھ بھلائی کی ہے تو آپ کو بھی اس کے ساتھ بھلائی کرنی چاہیے، لیکن والدین نے جو بھلائی تمہارے ساتھ کی ہے تم اس کا بدلہ کیا دے سکتے ہو؟ اگر تم نے ان کے بڑھاپے میں خبر گیری کر بھی لی تب بھی وہ بدلہ نہیں ہو سکتا کہ جو انہوں نے تمہارے وجود میں آنے اور تمہارے لیے جو مشقتیں جھیلی ہیں، جو ایثار کیا ہے، جو قربانیاں دی ہیں تمہیں پالنے پوسنے کے لیے، اس کا بدلہ نہیں ہو سکتا۔ اس کا بدلہ ایک ہی ہے، اور وہ کیا ہے؟ اللہ سے دعا کیا کرو وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، پروردگار ان دونوں پر رحم فرما، رحمت نازل فرما، ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات بلند کر، ان کی غلطیوں سے درگزر فرما، ان کے گناہوں کو بخش دے، ان کی غلطیوں سے چشم پوشی اختیار فرما پروردگار۔ اور یہ در حقیقت میں تجھ سے درخواست کیوں کر رہا ہوں کہ مجھ پر ان کے احسان کا بہت بڑا بوجھ ہے، ان کے احسانات کا بدلہ میں نہیں چکا سکتا۔ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، اور کہا کرو اے رب ہمارے، اے رب میرے ان والدین کے اوپر، بوڑھے والدین پر رحم فرما۔ اور ظاہر بات ہے کہ یہ سلسلہ جو ہے یہ صرف زندگی کا نہیں ہے، ان کے انتقال کے بعد بھی رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب اغفر لی ولوالدی وارحمہما کما ربیانی صغیرا، یہ آپ کی نمازوں کے ساتھ دعاؤں میں مستقل دعا ہو جانی چاہیے کہ پروردگار مجھے بھی بخشش فرما دے، مجھے بھی بخش دیجو، اور پھر میرے والدین کو بھی بخش دیجو، اور ان پر رحمت نازل کیجو جیسے کہ اس نے مجھے پالا پوسا تھا جبکہ میں چھوٹا سا تھا۔ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا۔ ابھی اس مضمون کا ایک اہم حصہ باقی ہے، اور وہ کیا ہے کہ والدین میں سے والدہ کا مقام جو ہے وہ 3 گنا زیادہ ہے۔ اس پر انشاءاللہ تعالی اب اگلی نشست میں گفتگو ہوگی۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ڈاکٹر اسرار احمد رحمت اللہ علیہ کی وفات کے لیے سورہ فاتحہ پڑھ کر کامنٹ میں آمین لکھیں۔ شکریہ۔